94 में मैं मैडम नूर जहाँ की मैंने शागिर्दी। कोई म्यूज़िक का बंदा ऐसा नहीं था जो वहाँ पे मौजूद नहीं था। इवन के उस्ताद नुसरत फ़तेह अली खां भी वहाँ पे तशरीफ़ लाए। 60 साल कैरियर में उन्होंने कभी किसी को शागिर्द नहीं किया। तो मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे उन्होंने गंडा बांधा, मुझे बाकायदा अपना नाम दिया। रेडियो पे ना गज़ल लगी मेहदी साहब की, मेहदी हसन साहब की, गुलों में रंग भरे बादलों बहार चले। तो वो इजाज साहब चला रहे थे गाड़ी, तो मैडम कहती, मैंने कहा अभी इधर ही रोको और ये बंदा जहाँ भी है ना मेरे पास लेके आओ। ये पुत्र हटाते नहीं विके दे, ये पुत्र हटाते नहीं विके दे कि लबने विच बाजार दीन मेरे दाता दी नैवी टकरा मार पड़े पुत्र हटाते नहीं दे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं सब होंगे बखैर व आफियत। एक नई पॉडकास्ट के साथ हनान बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है और आज का पॉडकास्ट जो है वो काफ़ी सुरीला होने जा रहा है। लेकिन पॉडकास्ट के स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे सवाल करता हूं कि आपकी रूह की ग़ज़ा क्या है। हर शख्स अपनी रूह की ग़ज़ा जो है अपने मिजाज के हवाले से मुनफरिद समझता है। कुछ को खाने से तस्कीन मिलती है, कुछ को सुनने से तस्कीन मिलती है और कुछ को सुरों से तस्कीन मिलती है। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि ये समझते हैं कि अगर अच्छे सुर अच्छे अल्फाजों के चुनाव के साथ मिलके सुने जाएं तो उससे उनकी रूह को तस्कीन मिलती है, ग़ज़ा मिलती है। तो आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो इंतहाई सुरीले हैं और सारी उम्र उन्होंने अपने सुरों के नाम की, ना सिर्फ सुरों के नाम की बल्कि सुर वालों के नाम भी की। इस तरह से कि अपने गाए हुए गीतों से बहुत सारे दिलों के अंदर जगह भी बनाई और जो गीत गाते थे और दुनिया में बेशुमार जिन लोगों ने अपने मद्दाह बनाए उनके साथ भी एक लंबा अरसा उन्होंने गुजारा। जनाब मेरी मुराद है तरन्नुम नाज साहिबा से आज वो हमारी गेस्ट होंगी और बड़े ही बिजी स्केड्यूल में से टाइम निकाल के उन्होंने वक्त हमें दिया है। तो चलते हैं उनकी जानब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैडम कैसे हैं? मिजाज कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, बहुत करम नवाजी है मेरे मौला की। मैडम मुझे बताइएगा, फैसलाबाद आके कैसा लग रहा है वैसे आपको? उस्ताद नुसरत फ़तेह अली खां साहब, उस्ताद शेर अली मेर अली, इस तरह के बड़े सुरों के जो कह लें कि फनकार हैं, उनका ये शहर है, क्या कहेंगे? सुरों के बादशाह कह लें, बेशक इसमें कोई शक नहीं है। फैसलाबाद तो मैं वैसे काफ़ी दफ़ा आती रहती हूँ, शोज़ पे भी आती हूँ, वैसे भी आती रहती हूँ। तो आज जो है वो इजाज़ शेर अली के घर आई हूँ, तो बड़ी खुशी हो रही है। और ख़ान साहब के पास आई हूँ मैं, तो शेर अली मेर अली सबको मेरी तरफ़ से बहुत हाथ जोड़ के सलाम और उनके घुटनों को हाथ लगा के सलाम करती हूँ। मेरी खुशकिस्मती है कि मैं इधर आई हूँ, तो इन्होंने याद किया मुझे। मैं वैसे तो अपने काम किसी आई हुई थी, तो इनको मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया, तो उन्होंने कहा जी नहीं आपने आना है, ज़रूर इधर से होके जाना है। मैंने कहा ये हो ही नहीं सकता कि मैं फैसलाबाद किसी काम से आऊँ और आपसे ना मिलूँ, ये तो बड़ी ज़्यादती होगी। तो मैं समझती हूँ मुझे बड़ी खुशी हुई यहाँ पे आके। इजाज़ बहुत अच्छा माशाल्लाह बच्चा है, अल्लाह इसको ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे और बड़ा फ़नकारों की इज़्ज़त करना, क्योंकि ये ख़ुद फ़नकार का बेटा है, ख़ुद बहुत बड़े फ़नकार का बेटा है और ख़ुद भी फ़नकार है। तो इसलिए ये किस तरह बड़ों की इज़्ज़त की जाती है, किस तरह गाने वालों की इज़्ज़त की जाती है। और मेरा इत्फाक़ ये है कि इनके साथ मैंने 2 ड्यूट्स भी किए, वो आपने इत्फाक़ से सुने होंगे। बहुत खूबसूरत ट्यून बनाई थी और बड़ा खूबसूरत गाया इन्होंने भी, मैंने बस थोड़ी बहुत कोशिश की। ये देखें, ये बड़ा आदमी होने की ना निशानी होती है कि सुरों पे इतनी ग्रिप होने के बावजूद भी अपने आप को बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के नहीं दिखाते। तो मैडम मुझे ये बताइए कि म्यूज़िकल सफ़र का आगाज़ कैसे हुआ, किस तरह से आप म्यूज़िक की तरफ अट्रैक्ट हुई और कब से प्रोफेशनली आपने गाना शुरू किया? मेरा आगाज़ तो रेडियो पाकिस्तान मुल्तान से हुआ था। उस वक़्त रेडियो पाकिस्तान मुल्तान नया नया बना था
اور جن سے میں سیکھتی تھی ساہیوال، کیونکہ میرا آبائی شہر ہے ساہیوال، جی جی جن سے میں سیکھتی تھی ان کے بھائی میوزک ڈائریکٹر تھے وہاں پہ، مراد علی حیدری، اور میرے استاد جی تھے عاشق حسین صاحب۔ انہوں نے مجھے بچپن میں تعلیم دی۔ میرے والد صاحب کو شوق تھا کہ میں گاؤں، انہوں نے میرے استاد عاشق حسین صاحب سے ہارمونیم بھی سیکھا، سرنگی بھی سیکھی بجانی، اور ان کو شوق تھا کہ میں گاؤں ریڈیو سے۔ اس وقت ریڈیو پہ بہت مشکل تھا گانا، آڈیشن ہی اتنا زبردست ہوتا تھا کہ کوئی بندہ آڈیشن ہی نہیں پاس کر سکتا تھا۔ تو آج کل تو خیر اپنی کیسٹ لے کے چلے جاتے ہیں لوگ، تو وہ سنا کے بھی گانے، لیکن اس وقت جس دور کی میں بات کر رہی ہوں 1974 کی بات ہے، تو اس وقت بڑا مشکل تھا ریڈیو پہ گانا۔ تو میرے والد صاحب کو شوق تھا، بس پھر بیچ میں چھوڑ گئی کیونکہ اتنی عمر نہیں تھی، سمجھ نہیں تھی میوزک کی۔ تو پھر بعد میں جب میرے والد صاحب فوت ہو گئے تو پھر مجھے خود ہی اندر سے پتہ نہیں، وہ کوئی آرٹسٹ تھا اندر جو زندہ تھا، اس نے مجھے کہا کہ پھر دوبارہ اپنے استاد جی سے سیکھو۔ وہ مان نہیں رہے تھے، انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ نے کافی عرصہ ہوا چھوڑ دیا۔ پھر میں نے ان کو بہت منت سماجت کی۔ تو کون تھے آپ کے استاد؟ عاشق حسین صاحب، وہ بھی ساہیوال رہتے تھے۔ اچھا، ان سے پھر میں نے سیکھا، انہوں نے سکھایا مجھے، کہتے اچھا پھر میں گرو کی شاگردی لوں گا آپ سے۔ میں نے کہا جی آپ جو مرضی کہیں میں آپ کو دوں گی، لیکن آپ مجھے دوبارہ سکھائیں۔ انہوں نے پھر مجھے کلاسیکل کی تعلیم دینی شروع کی، غزل بھی گوائی، ٹھمری بھی گوائی، اور لائٹ بھی گوایا، کافی بھی گوائی۔ انہوں نے کہا کہ کوئی ایسی سمت رہ نہ جائے کہ جس میں آپ گا نہ سکو۔ آپ کو پتہ ہے، سب لوگ جانتے ہیں کہ جو کلاسیکل گاتے ہیں وہ لائٹ نہیں گا سکتے، جو لائٹ گاتے ہیں وہ کلاسیکل نہیں گا سکتے۔ تو اس طرح میرے استاد جی نے کہا کہ میں آپ کو اس طرح کی تعلیم دوں گا کہ جس میں آپ ہر صنف سے گا سکیں، ہر طرح سے گا سکیں۔ تو پھر وہ مجھے ملتان ریڈیو پاکستان لے کے گئی، انہوں نے پھر آڈیشن کروایا میرا وہاں پہ گانا، اور پہلے ہی دن لائیو گانا مجھے پڑ گیا گانا۔ انہوں نے پنجابی ایک بنائی، انہوں نے کہا کہ یہ آپ نے لائیو گانا ہے، حالانکہ مجھے اندازہ ہی نہیں تھا کہ یہ پوری دنیا میں ریڈیو جا رہا ہے، لوگ سن رہے ہیں، مجھے نہیں اندازہ، میں مائک کے آگے بیٹھ گئی اور گا دیا۔ یہ تو پھر بعد میں جیسے جیسے وہ کیا کہتے ہیں سمجھ آتی گئی میوزک کی، پھر پتہ چلا کہ اس کو کس طرح سنبھل کے گانا ہے، کس طرح گانا ہے، وہ انجانے میں کھا دیا بس۔ تو یہ میری شروعات تھی۔ اچھا مجھے یہ بتائیں، بڑے جو سنگرز تھے جیسے مہندی حسن صاحب تھے، نور جہاں صاحبہ تھیں، اور وہ ملکہ ترنم کہا جاتا تھا، اور آپ کو ترنم ناز کہا جاتا ہے، کافی مشابہت ہے آپ کے نام کی بھی ان کے ساتھ۔ کن کن بڑے لوگوں کے ساتھ آپ کا زیادہ وقت میوزک کے حوالے سے گزرا ہے؟ میوزک کے حوالے سے اس وقت جب میں ادھر لاہور میں فلم انڈسٹری میں آئی یا ٹی وی پہ آئی، تو اس وقت بہت بہت بڑے نام تھے، یعنی غلام علی صاحب، مہدی حسن صاحب، میڈم نور جہاں، مالا بیگم، نسیم بیگم، یہ بہت بڑے بڑے نام تھے۔ اور اللہ کے کرم نوازی سے سب سے میری ملاقات رہی، اور جب انہوں نے میرا اسٹوڈیو میں فلم کے لیے گانے کا وہ آڈیشن لیا، تو کوئی ایسا میوزک ڈائریکٹر نہیں تھا کہ جو وہاں پہ موجود نہیں تھا۔ انہوں نے کہا جی سنائیں کچھ، تو میں نے سنایا پھر ان کو، لیکن اللہ تعالیٰ کا اتنا شکر ہے، اتنی کرم نوازی، جتنے بھی میوزک ڈائریکٹر اس وقت کام کر رہے تھے، نامور میوزک ڈائریکٹر، انہوں سب نے سراہا اور سب نے گانے مجھے دیے، آفر کی کہ آپ گائیں۔ تو پہلے میرا نام ناز لیلا شروع سٹارٹ کیا تھا، تو پھر بعد میں جب فلم انڈسٹری میں گانا شروع کیا تو لوگ کہتے کہ جی آپ کی آواز جو ہے وہ میڈم نور جہاں سے تھوڑی سی ملتی ہے۔ میں نے کہا جی میں تو اس قابل ہی نہیں، میں تو اپنے آپ کو نہیں کہتے نہیں جی نہیں، آپ ترنم ناز رکھیں۔ تو پھر ترنم ناز چلتا رہا ریڈیو پاکستان سے، ترنم ناز لیلا 917 فلم میں جو ٹائٹل چلتے ہیں سنگر کے، اس میں ترنم ناز لیلا۔ اچھا لوگ یہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ دو بہنیں ہیں، ناز لیلا اور ہے، ترنم ناز اور ہے۔ پھر بڑی مشکل سے، بہت مشکل سے پھر میں نے وہ لیلا اس کو کلیئر کیا۔ پھر میں نے کہا زور دے کے کہ آپ جب بھی لکھیں
چاہے فلم کا ٹائٹل ہو یا ٹی وی کا ٹائٹل ہو یا ریڈیو پاکستان ہو، آپ نے ترنم ناز ہی لکھنا ہے۔ تو پھر ترنم ناز انہوں نے لکھا۔ تو میری خوش قسمتی یہ ہے کہ 94 میں میڈم نور جہاں کی میں نے شاگردی کی۔ اس وقت میرا بھی اللہ تعالیٰ نے نام کر دیا تھے، میرے بھی گانے ہٹ تھے جو ابھی تک چل رہا ہے، شام سے پہلے آ جانا، دیوانوں سے ڈر لگتا ہے۔ اس کے بعد حالانکہ لوگ مجھے کہہ رہے تھے، اس وقت صرف پی ٹی وی ہوتا تھا اور کوئی چینلز تو بعد میں کافی بعد میں آئے۔ تو وہاں پہ میں نے شاگردی کی جب، تو کوئی میوزک کا بندہ ایسا نہیں تھا جو وہاں پہ موجود نہیں تھا۔ فلم انڈسٹری کے پورے آرکسٹرا، پورے کے پورے میوزک ڈائریکٹر نامور، کیونکہ میڈم ظاہر ہے میڈم جن کو بلاتی وہ نہ آتے تو ہو نہیں سکتا۔ ہاں، ہو نہیں سکتا تھا۔ تو ٹی وی سے میں نے بلایا سب کو، جی ایم تک بلایا، ٹی وی کے پروڈیوسر آئے، جی ایم صاحب آئے، ساری جو فیمیل سنگریں تھیں ان کو میں نے فون کر کے بلایا۔ اور جب انہوں نے سنا کہ میڈم کی شاگردی ہو رہی ہے، میڈم شاگرد کر رہی ہیں ترنم ناز کو، تو اور اشتیاق بڑا لوگوں کا کہ دیکھیں تو صحیح ہے کون ہے کون۔ اور آپ یقین کریں بخاری صاحب کہ لوگوں کو، یعنی چند لوگوں کو پتہ تھا کہ استادی شاگردی ہوتے کیسے ہے، کیونکہ وہ ایک کمرے تک محدود ہوتی تھی۔ جو بھی خان صاحب بڑے بڑے نام ہوئے، ہاں جی میں گنڈا بند شاگرد گنڈا بنوا لیا، لیکن جیسے میں نے ان کی شاگردی کی ہے نا، وہ لوگ آدھے سے زیادہ تو یہ دیکھنے آئے تھے کہ استادی شاگردی ہوتی کیا ہے، واہ واہ، کس طرح ہوتی ہے۔ تو فلم انڈسٹری کے سنگر بھی سارے آئے تھے، میل بھی فیمیل بھی، ایون کہ استاد نصرت فتح علی خان بھی اچھا وہاں پہ تشریف لائے۔ حالانکہ ان دنوں ان کی بہت مصروفیات تھی، وہ تو گھر والوں کو ٹائم نہیں دیتے تھے۔ یعنی یہ سارے لوگ اس جگہ پہ اکٹھے ہوئے جہاں پہ آپ کی شاگردی کی جی تقریب بالکل، ہونی تھی، بالکل بالکل میڈم وہاں نور پہ- جہاں کے ہاں جی ان کے گھر بالکل۔ میں تھی نہیں یا نہیں، وہ میں نے ان کی شان کے مطابق پی سی ہوٹل میں یہ سارا اہتمام کیا، اور وہاں پہ سارے لوگ آئے۔ تو میڈم نور جہاں کی اتنی مہربانی ہے کہ انہوں نے مجھے اپنی شاگردی میں لیا، کیونکہ 60 سالہ کیریئر میں انہوں نے کبھی کوئی کسی کو شاگرد نہیں شاگرد بنا۔ نہیں کیا۔ تو میں خوش قسمت ہوں کہ مجھے انہوں نے گنڈا باندھا، مجھے باقاعدہ اپنا نام دیا، اپنی شاگردی میں لیا۔ تو میرے لیے تو بہت بہت بڑا اعزاز، اور اس سے بڑا ایوارڈ کوئی نہیں ہو سکتا کہ جہاں بھی میں جاتی ہوں لوگ کہتے ہیں جی ترنم ناز میڈم نور جہاں جی کے شاگرد، ان کا نام میرے ساتھ نام آ جانا یہ بہت بڑی بات ہے۔ بہت بڑی بات ہے، بالکل آپ نے درست کہا۔ اور یہ فیصل آباد کا آپ کہہ رہے ہیں، فیصل آباد میں تو یہ تو مٹی سریلی ہے، یہاں پہ اتنے اتنے بڑے فنکار ہوئے ہیں، اتنے اتنے بڑے گائک ہوئے ہیں، یعنی استاد نصرت فتح علی صاحب کو لے لیں، استاد میر علی شیر علی کو لے لیں، اس کے علاوہ حسن صادق، یہاں کے جتنے بھی گانے والے ہیں وہ سریلے اور نامور۔ یہاں کی مٹی میں کہا جاتا ہے کہ جادو ہے ایک قسم کا، جادو ہے، اور اس جادو سے سر بھرا ہوا ہے۔ سر بھرا ہوا ہے، اور یہ جادو جو ہے یہ سر ہی دیتا ہے ہاں بالکل لوگوں کو۔ بالکل بالکل، تو یہ اگلے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے وہ کتنا اپنے اندر اس سر کو رچا بسا لیتا ہے۔ بے شک تو جنہوں نے رچایا بسایا اور لوگوں کی جو سننے کی بساط تھی ان تک پہنچایا، تو ان کا بڑا نام ہوا، سروں کی بڑی خدمت کی انہوں نے۔ بالکل درست کہا آپ نے۔ تو مجھے یہ بتائیے گا میڈم نور جہاں کی روٹین کیا ہوتی تھی روزانہ صبح اٹھنے کی؟ کیا کھاتی تھی؟ گلے کو فریش رکھنے کے لیے کیا کرتی تھی؟ اور اشتیاق لوگوں کا بڑھتا ہے جب ان کے میک اپ کے حوالے سے گفتگو کی جاتی ہے، بالکل ان کی خوبصورتی پہ گفتگو کی جاتی ہے، تو اس حوالے سے بھی تھوڑا سا بتائیں۔ میں ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ ان کے گھر گئی، اور جب میں نے شاگردی کی ہے فون کرے بغیر میں نہیں جاتی تھی، کیونکہ وہ ماشاءاللہ ان دنوں میں 3 گانے کرتی تھی پورے دن میں، صبح کی شفٹ میں، دوپہر کی شفٹ میں، رات کی شفٹ میں۔ تو میں ان کو مصروف تھی، تنگ نہیں کرنا چاہتی تھی، میں نے کیونکہ میری بھی کافی ریکارڈنگ ہوتی تھی پی ٹی وی پہ، میں ادھر مصروف ہوتی تھی۔ تو میں نے جب بھی جانا فون کر کے جانا میڈم کو کہ میڈم جی آپ اگر فری ہیں تو میں آ جاؤں۔ اور ہمیشہ کے لیے آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا، یہ دیکھا ہوگا کافی تصویروں میں بھی، مووی میں بھی، میں ان کے برابر کبھی نہیں بیٹھتی تھی، چاہے جتنی بڑی محفل ہوتی تھی۔ تو میں بیٹھی ہوئی ایک دفعہ تو میڈم میک اپ کر رہی ہیں،
उनकी बेटी भी आ गई जिले हुमा। बाजी कहने लगी मां जी तुसी पता नहीं इधरों इधर लकीर मार देंगे, इधरों इधर लकीर मार देंगे, जिसले थोड़ा मेकअप होंदा तो थोड़े रंगा मेकअप भी कोई नहीं कर सकता, ऐसा अच्छा लगता। मैडम कहते कि यार तजुर्बे की बेटा गल है, कोई और कोई गल नहीं। दूसरा ये है कि घर में मैंने एक दो दफ़ा इत्फाक हुआ खाने का, तो मैडम ने कहा जी आपके लिए मैं खाना बनवाऊंगी, तो अपनी नुकरानी को कहते बानो 4 मुंह वाला पराठा बना दे। मैं चनुकरा चमुखा जो होता है, मैं तरन्नुम नाज को खिलाऊंगी। मैंने कहा देख खा के देखी कितना मज़ेदार है, बड़ा लजीज होता है, मैं भी अक्सर शौक ना खा ली। मैडम नूरजहां ये आपको कह रही हाँ, तो मैंने कहा अच्छा जी मेहरबानी, आप तो मुझे कुछ भी ना खिलाएं, आपकी ज़ियारत ही मैं कर लूँ तो यही बहुत बड़ी बात है। तो मैं कभी उनके बराबर नहीं बैठी थी, तो घर पे गई तो मैं ऐसे सोफे बैठी तो मैं नीचे बैठ के कहती हूँ तो उत्ते बह जा, कोई नहीं देख रहा। मैं कहा मैडम, मैंने हाथ जोड़ के मैं कहा मैडम जी मैं किसी को दिखाने के लिए ये अदब नहीं करती कि नीचे बैठती हूँ, मेरे दिल में आपका इतना अदब है कि मैं आपके बराबर बैठना मुनासिब ही नहीं समझती। तो अपने नौकर कहते अच्छा होने दे तरन्नुम वास्ते एक पीढ़ी बनवा लीजिए पीढ़ी से बैठा करेगी। वाह वाह। बस इस तरह के बहुत। और एक दफ़ा ऐसे हुआ, आप यकीन करें कि मुझे ना उठ के मैं जाने लगी तो दरवाजे तक आ गई मैडम, वहाँ पे खड़े हो गया, साथ अच्छी मियाँ भी उनका जो ख़ास सेक्रेटरी था वो भी खड़ा था। अच्छा तरन्नुम ए ज़रा जगह कभी ना ए फलां गाना ते आप गुनगुना रहे ने नाल गा रहे ने, ए जगह कह के दे। यानी 15-20 मिनट वहाँ पे दरवाजे में वो खड़े क्या होना। जगह थी मैं चाहता हूँ थोड़ा सा अगर आप थोड़ा सा मुझे तो अब याद नहीं, यानी जिस तरह उन्होंने गाना सी अभी ढूंढ ही रही थी वाह तुम्हें ये नजर हमारी। तरन्नुम कहना तू भी नाल कह। मैं कह जी मेरी जरूरत है थोड़े सब ने कह। वाह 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 नहीं कहती मैं उस्ताद हाँ ना, कह जिस तरह मैं कहनी उस तरह हाँ। कि तुम गे जान के बड़ी उम्र है तुम्हारी अभी ढूंढ। वाह वाह बहुत खूब। और जैसा उन्होंने मुँह मज़ा आया, मैं कह जी मेरी तो जरूरत ही नहीं कहने दी, मैं इस तरह कह ही नहीं सकती जिस तरह तुझे किया। इस तरह और भी गाने काफ़ी वो डिस्कस करने लगे। और मेरे ख्याल है कि मेरे लिए इतनी बहुत बड़े एजाज़ की बात है कि इतनी बड़ी एक सिंगर हो के और मेरी खातिर वो 15 मिनट 20 मिनट दरवाजे पे खड़ी रही और हमारी बातें हो रही वाह हैं। वाह। उसके बाद में गई। इस तरह के बहुत से वाक़या। अच्छा मैडम नूरजहां का जब भी जिक्र आता है, गुफ्तगू होती है तो एक इमेज जहन में बिल्ड होता है बिल्कुल। कि एक खातून जिनकी शान और शौकत बहुत अजीम है, सुरों के हवाले से भी दुनिया भर के अंदर उनका नाम है, बिल्कुल, बेशक। गाड़ी से उतरना, खूबसूरत साड़ी, हाँ, वो जूड़ा जो किया होता था हाँ। उसके साथ जाना, तो एक एलिगेंट खातून की पिक्चर जो है वो जेहन में आ रूनुमा होती है। तो एक समझा जाता है कि इतने बड़े स्टार भी थे, बल्कि सुपरस्टार थे, तो एक सीरियसनेस उनके मिजाज में देखने को मिलती थी हमेशा। आप क्या समझती हैं? आपने तो घर में भी उनके साथ वक्त काफी गुजारा है, मजाक भी करती थी, शुगल भी लगाती थी जैसे नॉर्मल घरों में लोग लगाते हैं। हाँ, गुफ्तगू नॉर्मल भी करती थी, तो हंसी मजाक भी होता था। हाँ। और मेरे साथ तो उन्होंने इतना प्यार किया मैं आपको बता नहीं सकती कि मैंने जब भी घर जाना उन्होंने स्पेशली मेरे लिए कुछ ना कुछ डिश बनवानी। बानो फलां चीज़, नुकरानी को कहना बानो फलां चीज़ ले आओ, फलां चीज़ बना लो। मुझे तो इतना प्यार और इतनी दुआएं दी है। मैं कहती हूँ कि ये अब तक जो है उनकी दुआओं का नतीजा है जो मैं गा रही हूँ अभी तक। और अल्लाह की करम नवाजी। और मैडम को भी इस बात का फ़ख्र होता था कि जिसको मैंने शागिर्द किया है उसने मेरा नाम पैदा किया। वाह वाह। शागिर्द लायक होना तो उस्ताद को बड़ा फ़ख्र होता है, बड़ा प्यार उस पर आता है कि इसने मेरा नाम रोशन किया। एक दफ़ा का वाक़या ऐसा था कि मैडम जी ने खुद ही मुझे बताया था कि हम लोग गाड़ी पे जा रहे थे, फॉक्स वैगन उन दिनों में उनके पास होती थी गाड़ी।
تو ہم جا رہے تھے تو ریڈیو پہ نا غزل لگی مہدی صاحب کی، مہندی حسن صاحب کی. گلوں میں رنگ بھرے بادلوں بہار چلے. تو وہ اجاز صاحب چلا رہے تھے گاڑی، تو میڈم کہتی، میں نے کہا ابھی ادھر ہی روکو اور یہ بندہ جہاں بھی ہے نا میرے پاس لے کے آؤ. اجاز صاحب کہنے لگے کہ اچھا دن چڑھے گا تو پھر اس کا پتہ کروں گا، تلاش کروں گا کہ یہ کہاں، ریڈیو سے کانٹیکٹ کروں گا کہ اس بندے کا کوئی کانٹریکٹ دے دیں. یعنی اس وقت مہدی صاحب کا اتنا نام نہیں تھا، لیکن وہ ایک غزل سن کے ان کا ووکل ان سنتے کا ہی فدا ہو گئے. فدا ہو گئی. تو ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ مہدی صاحب کا اور ان کی فیملی کا انہوں نے گھر پہ کھانا کیا. میڈم جی نے مجھے فون کر کے بلایا کہ مہدی صاحب کا میں کھانا کھا رہی ہوں، آپ آ جاؤ بیٹا. میں چلی گئی. اب سامنے مہدی حسن صاحب بیٹھے ہیں، ادھر ملکہ ترنم نور جہاں بیٹھی. اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کہاں مہدی حسن صاحب، کہاں میڈم نور جہاں، اور کہاں میں. میوزیشین انہوں نے بلوائے ہوئے تھے. اچھا. مجھے کہتی گاؤ گانا سناؤ. میں نے کہا میڈم جی میرا اس طرح امتحان نہ لیں کہ اتنے بڑے لوگ بیٹھے، میں کیسے سناؤں. میں کہہ رہی ہوں نا آپ سناؤ. وہ میوزیشین بیٹھے ہوئے تھے، باغتا آفف سارے انہوں نے گھر پہ بلائے ہوئے تھے. میں نے ڈرتے ڈرتے 2 غزلیں گائی ان کے سامنے. تو میں نے ہاتھ جوڑ دیے، میں نے کہا جی بس اتنا کافی. اچھا مزے کی بات ہے کہ مہدی صاحب کا کھانا جب ٹیبل پہ لگا ہے نا، تو میں تو میڈم صاحب کے برابر نہیں بیٹھتی، میں کھڑی ان کی چیئر کے پاس. وہ کھانا کھا رہے ہیں، کھانے کے بعد میں ان کو آم کاٹ کے دے رہی ہوں. میں پچھتاتی ہوں کہ اس وقت کیمرہ کیوں نہیں تھا میرے پاس. میں آم کاٹ کے دے رہی ہوں، فروٹ کاٹ کے دے رہی ہوں. مہدی حسن صاحب بیٹھے ان کو کھلا رہی ہوں. میڈم نور جہاں بیٹھی ہوں ان کو کھلا رہی ہوں. تو اس طرح کہ وہ صرف اور صرف سریلے لوگوں کو سنتی تھی، چاہے وہ قوالی کے انداز میں ہو یا غزل کے انداز میں ہو یا کسی پنجابی گانے کے انداز سے ہو. سریلے گانے والوں کو پسند کرتی تھی. اچھا بہت سارے لوگ مداح اس وقت سن رہے ہوں گے جو ہاں وہ میڈم کی یاد تازہ کرنے چاہیں گے. تو جی جی یہ اب نہ تو ہم شادی میں نہ بیاہ میں، تو اگر آپ یہ پتر ہٹاتے نہیں وک دے 2 بول اگر آپ جی ان کے ضرور سنا دیں. اے پتر ہٹاتے نہیں وک دے، اے پتر ہٹاتے نہیں وک دے، کہ لبنے وچ بازار واہ واہ کوئے، دین میرے داتا دی نہ ایویں ٹکراں مار کڑے، پتر ہٹاتے نہیں وک دے. کیا بات ہے جی، کیا بات ہے، بہت خوب. اچھا مجھے بتائیے گا کہ میڈم اس دور میں جب وہ عروج پہ تھیں، جی جی آپ کی بھی بہت میل ملاقاتیں تھیں ان کے ساتھ، انڈیا سے کون کون اپروچ کرتا تھا ان کو، اور کون کون سے پروجیکٹ ان کے لیے آئے جو انہوں نے نہیں کیے یا کیے، اس حوالے سے بھی ہمیں تھوڑا سا دیکھیں بتائیں. ان کے لیے تو بہت سارے پروجیکٹ آئے انڈیا سے، لیکن ایمانداری کی بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے ملک کو نہیں چھوڑا. واہ. بہت زیادہ آفریں ان کو آئی کہ آپ انڈیا آ جائیں. بلکہ ان کی بیٹی کے بارے میں جب ترنم پروگرام چلا تو ان کی بیٹی جو کمپیئرنگ کرتی تھی ہنا، ان کے بارے میں بھی آیا کہ ہم، یعنی راج کپور فیملی کی طرف سے ان کو آفر آئی کہ ہم ان کو فلموں میں کام دیتے ہیں، بڑی خوبصورت شکل. اور میڈم نے کہا کہ نہیں یہ نہیں یہ کریں ان گے کی فلمیں. بیٹی کو آفر راج کپور صاحب نے کی ہاں ہاں کہ نور فلموں میں جہاں کام، صاحبہ ہاں آپ اپنی بیٹی کو بیٹی بھیجیں، کو، ہاں ہم ان کو موویز میں کاسٹ ہاں، کریں گے. لیکن میڈم نے نہیں بھیجا. اور میڈم نے سب سے بڑی بات ہے اپنے ملک سے، اپنے سننے والوں کی کو، اپنے جو چاہنے والے ان کے تھے، وہ کہتی میں ان کو چھوڑ کے نہیں جا سکتے، اپنے ملک میں ہی رہوں گی. تو حالانکہ انڈیا میں شروع جو انہوں نے بہت کام کیا، بہت سی مووی بھی کی ہے، بلکہ اسٹارٹ ہی وہاں سے جی لیا. جی. تو اپنے ملک کو چھوڑ کے پھر جب میڈم جی کو وہاں سے دعوت آئی کہ آپ نے آنا ہے ضرور، تو میڈم بتا رہی تھی پتہ نہیں کتنے سالوں کے بعد وہ گئی تھی انڈیا. انڈیا. اور وہ کہتی کہ میں جب جہاز سے اتری تو کہتے ہیں آپ یقین کریں کہ مجھے یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ کسی ملک کا ایسے جیسے
कोई बादशाह आ रहा है, कोई सदर आ रहा है, इस्तकबाल। एयरपोर्ट से इतना इस्तकबाल उनके लिए कि राहों में फूल बिछाए और पता नहीं क्या क्या। और फिर जो उन्होंने गाया वहाँ पे, अपने म्यूजिशियन तो लेके गई थी साथ, तो जो गाया दिलीप साहब ने, जो कंपेयरिंग की है उनके बारे में बोला है, वो कोई नहीं बोल सकता, उनकी ऐसी तारीफ़ नहीं हो सकती। वाह वाह। तो वो मैडम जी टूर करके अपना, बल्कि लोग वहाँ पे जो जितने भी आर्टिस्ट थे तो वो कहते थे हम तो इतने सालों से आपका इंतज़ार कर रहे हैं, आपने बहुत देर लगा दी, आपको पहले आना चाहिए था। कोई ऐसा क्रेजी फैन उनको उनका मिला हो राह चलते या फिर किसी इवेंट के ऊपर, चाहे वो कोई एक्टर हो या कोई आम शख्स हो, जिसकी कोई ऐसी अदा उसने की हो या ऐसा मोहब्बत का इजहार किया हो जो आपको भी याद हो कि यार ये क्या दीवाना है मैडम। देखें उनके तो हज़ारों वाक़यात ऐसे होंगे। हाँ। कोई एक जो तो मैं नहीं समझती कि मैं किसी उनके ऐसे वाक़यात में उनके साथ थी। हाँ। लेकिन जब एयरपोर्ट पे हम लोग उनको छोड़ने गए, जो पहली दफ़ा वो गई हैं हार्ट का करवाने के लिए बाईपास, तो मैं भी साथ गई थी एयरपोर्ट उनको छोड़ने के लिए। वहाँ जब उतरी है मैडम तो लोगों का रश, लोगों ने ऐसे घेर लिया मैडम को। वहाँ पे एक सलीमी साहब थे, वो मैडम के बहुत प्यार करने वाले और बहुत नज़दीकी थे। यानी मैडम ने जहाँ भी ट्रैवल करना उनको फ़ोन कर लें, फ़लाँ सीट, दिन की सीट मेरे लिए बुक करवा दें, इतने बंदे हम जा रहे हैं फ़लाँ। तो वो सारे काम, सलीमी उसका नाम था, तो वो फिर बड़ी मुश्किल से मैडम को वहाँ से घेर घार के तो वहाँ निकाल के लाते। VIP रूम में लेके गए कि आप इधर बैठो। यानी वो शख्सियत ही ऐसी थी कि जहाँ पे उतरती, जहाँ पे जाती, लोग दीवाने थे उनके, और अभी तक हैं। बिल्कुल है। अभी तक लोग बहुत प्यार करते हैं उनसे। और मेरे ख्याल और 50-100 साल, मेरे ख्याल जब तक ये दुनिया रहेगी मैडम का नाम रहेगा, मैडम के गाने चलेंगे हमेशा। बिल्कुल चलेंगे, बिल्कुल चलेंगे। मेहंदी हसन साहब से आपकी मुलाकात थी, आम भी काट के खिलाए, जी बिल्कुल। उनके हवाले से भी कुछ बताएं कि किस तरह के मिजाज के शख्स थे। मेहंदी हसन साहब बहुत प्यार करने वाले लोग, और मैंने तो उनके साथ बाई रोड भी सफ़र किया है मुल्तान तक का। अच्छा। वो खुद गाड़ी चला के ले गए थे, और मैंने सुना हुआ था कि ये बड़ी तेज़ गाड़ी चलाते हैं। इन्होंने कोई अपनी गाड़ी में स्पेशल इंजन रखवाया हुआ था, मेहंदी हसन साहब ने। मेहंदी हसन साहब ने, कि जो बड़ा फास्ट चलता हो। तो मैं आगे बैठी, इधर मेहंदी साहब चला रहे हैं गाड़ी, तो 1-2 दफ़ा मैंने उनके घुटनों को ऐसे पकड़ा, मैंने कहा खान साहब जानते हो। जान दो, एनी स्पीड ना फड़ो, ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ रंगी शख्सियत को पैदा होनी, साड़ा तो चलो कोई नहीं ऐसी गल, लेकिन तुसी ਜਿਹੜੇ ना वो सलामत रहने चाहिए। फिर मेहंदी हसन साहब के साथ EMI में बहुत सारी मुलाकातें हुई। हाँ। वो एक दफ़ा मैं गाना कर रही थी तो वहाँ पे आए, वहाँ पे उस वक़्त बाबूजी उनका नाम था, वो इंचार्ज थे वहाँ EMI में, माल रोड पे जो बिल्डिंग थी लाहौर में। तो मुझे पता चला कि खान साहब बैठे हुए हैं। मैं गाना छोड़ के गई, सलाम किया, उनके घुटनों को हाथ लगाया। मैंने कहा खान साहब ब्रीफ केस अज नाल फड़िया जी, की गल खैर है? मुझे खोल के दिखाने लगे, कहते ये देखो मैं अपनी सारी फैमिली के वीज़े लगवाने के लिए इस्लामाबाद जा रहा हूँ। मैंने उनको उधर, क्योंकि माशाल्लाह उनके मेरे हाल 12-13 बच्चे, बेटियाँ बेटे। तो उस वक़्त ये होता था कि एम्बेसी के अंदर नहीं जाना पड़ता था। आज तो बड़ी पाबंदी है ना, तो उस वक़्त तो ऐसे सड़क पे आप जाएं तो सामने एम्बेसी किसी भी मुल्क की आपको मिल जाती। तो खान साहब कहते कि मैंने बस जाना है उधर और पूरी अपनी फैमिली के वीज़े लगवा के आने हैं। जब उन्होंने पासपोर्ट दिखाया तो मैंने कहा शायद ये म्यूजिशियन और सारे ये जा रहे पार्टी हैं होगी साथ, पूरी पार्टी पूरी जा रही। कहते नहीं पार्टी नहीं जा रही, मेरी फैमिली जा रही, मैं उनके वीज़े लगवाने के लिए जा रहा हूँ। एक वो मुलाकात हुई। एक फिर मेरी और मेहंदी हसन साहब की दीवाने गालिब से रिकॉर्डिंग हुई। कलाम उन्होंने भी गाया, मैंने भी गाया। वो प्राइवेट थी पार्टी, उन्होंने करवाया मेहंदी हसन साहब के साथ ड्यूट। एक फिल्म में भी, गुड्डो फिल्म उसका नाम था, उसमें भी मेहंदी हसन के साथ मैंने ड्यूट गाया। तो बहुत सी मुलाकातें रहीं। वो भी बहुत प्यार करने वाले थे और बहुत ही अच्छी तबीयत के मालिक थे। गाने के लिहाज से भी
اور ملنے کے لحاظ سے بھی. جب پھر میں نے شاگردی کی میڈم نور جہاں کی, تب تو پھر وہ بہت اور زیادہ محبت سے ملتے تھے کہ یہ میڈم نور جہاں جی کی شاگرد ہیں, اور خوش بھی ہوتے تھے کہ اپنے استاد کا نام روشن کر رہی ہے اور کیا ہے انہوں نے. اچھا میڈم, اس دور کے مہنگے ترین آرٹسٹوں میں ان کا شمار ہوتا تھا. بالکل. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک سانگ کرنے کے لیے میڈم اس دور میں کیا چارج کرتی تھی؟ دیکھیں اس دور میں جب میں آئی تھی اس وقت 5,000 تھا ایک گانے کا ریٹ. ٹھیک ہے میڈم نور جہاں کسی بھی مووی کے لیے یا ویسے گانا ہو تو 5,000 روپے ایک گانے کا چارج؟ نہیں, ویسے تو وہ شوز کے تو پرائیویٹ بہت کم کیے انہوں نے اپنی زندگی میں, لیکن جتنے کیے اس شوز کی تو اس وقت میرا خیال 50,000 یا 25,000 کی بہت زیادہ ویلیو بہت ہوتی ویلیو تھی, بہت ویلیو. تو 5,000 فلم کا گانا وہ لیتی تھی. ہم لوگ جو تھے نئے نئے تھے, ہم 1,000 بھی لے لیتے تھے, 1,500 بھی لے لیتے تھے, وہ بھی ہمارے لیے بہت تھا. بہت ہوتا. کیونکہ میڈم نور جہاں اگر 5,000 لے رہی ہے تو ہمیں تو کوئی نہیں دیتا نا 5,000 اس بالکل. دور میں. پھر ایسا بھی ایک دور آیا کہ جب ریشما جی کا ایک گانا انڈیا سے چلا, تو ریشما جی کو کسی پروڈیوسر نے کہا جی ہم آپ کو اپنی پاکستانی مووی میں گوانا چاہتے ہیں. اچھا, ریشما کا بہت نام تھا اس وقت, اس کا گانا بہت ہٹ تھا. اس نے کہا جی میں 25,000 لوں گی ایک گانے کا. اچھا. ہاں, تو انہوں نے 25,000 دیا, ریشما جی سے گوایا. اس کے بعد میڈم کے پاس جو پروڈیوسر آئے کہ ہم نے گوانا, میڈم کہتی میں 30,000 سے کم نہیں لوں گی, 30,000 آپ دیں تو میں گانا کروں گی, ورنہ نہیں, میں گھر بیٹھی ہوں. تو پھر لوگوں کو دینا پڑا, کیونکہ فلمیں ان کے گانوں کے بغیر چلتی ہی نہیں تھی. جب ان کا گانا آتا تھا اسکرین پہ, اسکرین ایسے بھر جاتی تھی. ہیروئن بھی اگر کوجی بھی ہو تو وہ بھی سونی لگن خوبصورت, لگ پیندی سی. سونی لگن لگ پیندی سی. تو ایسے پھر آہستہ آہستہ میڈم نے 50,000 کر دیا. 50,000 ایک گانے کا بھی لیتی رہی. تو یہ وہ دور تھا جب انہوں نے بتایا کہ مووی جیسی بھی بنے, اگر گانے اچھے ہوں تو مووی کو چلایا جا بالکل. سکتا ہے. پہلی فلمیں چلتی ہی میوزک پہ تھی, اسٹوری چاہے کچھ بھی ہو, لیکن میوزک اچھا ہو, سریلا ہو تو لوگ پسند کرتے تھے. گانوں کے اوپر فلم چلتی کہ جو ہیروئن کام کرتی تھی وہی گانے گاتی تھی اپنے اوپر پکچرائز. اور میڈم نور جہاں جی نے جتنے بھی مووی کی ہیں خود کام کیا ہے, اس میں اپنے ہی گانے گائے. یہ تو بہت بعد میں پھر ٹرینڈ چلا کہ آپ دوسری ہیروئن کے لیے بھی گانا گائیں. تو پھر میڈم نے کہا کہ میں اداکاری نہیں کروں. پھر انہوں نے اداکاری چھوڑ دی, صرف اور صرف سنگنگ کی. پھر ان کو جب صبیہ کا خانم پہ وہ گانا پکچرائز ہوا نا, گائے گی دنیا گیت میرے واہ واہ. سریلے انگ میں نے, تو وہ صبیہ جی کہتی کہ میری اتنی خوش قسمتی ہے کہ میڈم نور جہاں جی کا گانا مجھ پہ پکچرائز ہوا. واہ واہ واہ. تو پھر اس طرح پھر انہوں نے دوسری ہیروئنوں کے لیے بھی گانا شروع کر دیا. موویز کے لیے کیا چارج کرتی تھی میڈم؟ نہیں, اس کا مجھے علم نہیں, علم نہیں. کیونکہ وہ میرے آنے سے پہلے مووی تو انہوں نے چھوڑ دی ہوئی تھی کرنے. چلے, کوئی لاسٹ پہ 2 بول میڈم کے کوئی سریلے سے جو آپ کو بہت پسند ہو, کہ یہ بلکہ گائے گی دنیا گیت میرے, یہ بھی بڑا خوبصورت ہے. جو وہ میں آپ کو میڈم نور جہاں جی کا زندگی کا آخری گانا جو ہے, جو انہوں نے آخری گانا گایا, اس کے بعد تو پھر بیمار ہوگی کافی, تو پھر نہیں گایا انہوں نے, وہ آپ کو جی تھوڑا جی. سا سنا دوں. ہو عشق آپ بھی اولا, ہو عید کم بھی اولے, جد پیش پہ جاندہ ککھ چھڑدا نہ پلے, کی دم دا بھروسہ یار دم آوے نہ آوے, کی دم دا بھروسہ یار دم آوے نہ آوے, چھڈ جھگڑے تے کریے پیار, ہو چھڈ جھگڑے تے کریے پیار دم آوے نہ آوے, کی دم دا بھروسہ یار دم آوے نہ آوے.
انہوں نے گایا تو یہ گانا امر ہو گیا. امر ہو گیا اور آج بھی لوگ اس ہاں، کو بہت سنتے ہیں, اکیلے بیٹھ کے بھی سنتے ہیں. بہت شکریہ میڈم آپ کا, آپ نے قیمتی وقت دیا. آپ ہمارے ملک و قوم کا اثاثہ ہیں. اللہ تعالیٰ بہت آپ کو شکریہ، صحت تندرستی دے, اور اسی طرح آپ بھی اپنے سروں سے اپنے مداحوں کو زندہ رکھیں, ان کی روح کی غذا جو ہے وہ انشاءاللہ بنتے کوشش رہیں. یہی بہت بس بہت شکریہ آپ آپ کا. لوگوں کی جو مداحوں کی دعائیں ہیں اس کی وجہ سے ہی میں ہوں. آپ کی محبت ہے جناب. انشاءاللہ جی نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں آپ سے پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے حنان بخاری کو دیں اجازت, پھر ہوگی ملاقات. اللہ حافظ.